اللهم صل على محمد وآل محمد. هو كيست خالي علي كبرا میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو گے لٹی کی فضاؤں میں آل پیمبر نہ میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو لگی دل پہ برچھی جگر منہ کو آیا صدا آئی مقتل سے بابا کہاں ہو چلے کس کلاشا چلے کس کلاشا اٹھانے کو سرور نہ میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو گے وہ خون خار سہرا وہ وحشی ہوائیں وہ سنسان جنگل وہ ماں کی صدائیں کہاں سو گئے جا کے کہاں سو گئے جا کے سے اسغر نہ میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو گے بر ہاشم خنجر لیے کس کی جانی کارا چمکتل سے کس نے علی کو نظر آیا سر کس کا نظر آیا سر کس کا نوک سینہ پر نظر آیا سر کس کا نوک سینہ پر نہ میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو گے کہوں میں لیلا کا میں حال کیسے بیاں کیا کلثوم کی بے بسی کا اتاری گئی کیسے اتاری گئی کیسے زینب کی چادر اتاری گئی کیسے زینب کی چادر نہ میں کیسے کہوں گا نہ تم سن سکو گے صلوات اللہ محمد
آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب المجيد وفرقان الحميد وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد. This majlis will be in Urdu entirely, so please excuse me, those people who will not understand. Short the ayat which I recited, I'll just try to mix it up, inshallah. The ayat which I recited is in Surah Al-Zumar, chapter 39, ayat number 10. And in the last ayat, this is what it says, إِنَّمَا يُوَفُّ الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Only those who persevere will get reward measureless, بِغَيْرِ حِسَابٍ, without any measure, on the day of judgment, inshallah. صبر کرنے والوں ہی کو ان کا بھرپور بے حساب بدلہ دیا جائے گا. آیت میں صبر کرنے والوں کے بے چین اور درد مند دلوں کی تسلی دی جا رہی ہے، انہیں تسکین دی جا رہی ہے تاکہ ہجوم مسائل سے وہ کہیں گھبرا نہ جائے، مشقت سہتے سے وہ کہیں اکتا نہ جائے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جائے اور یہ نہ سمجھے کہ ہم درد و مندوں کا کوئی پوچھنے والے نہیں ہیں، یہ نہ خیال کرے کہ ہم مصیبت زدوں کی مشقتوں کی کوئی داد دینے والا نہیں ہے، کوئی قدر کرنے والا نہیں ہے، اجر دینے والا نہیں ہے. لہذا آیت نے بڑھ کر دھڑکتے ہوئے دل پر ہاتھ رکھا، زنہار مایوس نہ ہونا، بد دل نہ ہونا، بلا ہم سے بڑھ کر تمہاری قدر کرنے والا کون ہے، تمہیں داد دینے والا کون ہے، تمہیں اجر دینے والا کون ہے. سنو، صبر کرنے والے ہی کو تو اس کا بھرپور اور بے حساب بدلہ دیا جائے گا. ایک مقام پر نہیں، لیکن قرآن تقریباً 70 times it is mentioned in the Holy Quran about sabr, about patience. 70 times in the Quran. اور صبر کرنے والوں کی فضیلت بیان کی گئی ہے، کبھی ان کو ہدایت یا فتح بتایا گیا ہے، اولئک هم المهتدون، کبھی ان پر سلام